ناظرین یہ مناظر حلقہ این میں 105 کے گاؤں چک نمبر 215 کی ہے جہاں سے پاکستان مسلم لیگ ہمیشہ الیکشن جیتی رہی ہے اب بھی یہاں سے پاکستان مسلم لیگ کے میاں فاروق ایم این اے اور پاکستان مسلم لیگ کے ہی ایم پی اے رضا نصراللہ گھومن رہی ہیں گاؤں کو چار راستے لگتے ہیں اس کے باوجود کوئی راستہ صاف نہیں گاڑی تو کیا پیدل چلنا ہی محال ہے شہر کے قریب ترین ہونے کے باوجود ہر بنیادی سہولت سے محروم ہے گلیوں بازاروں میں گزرنا محال ہے تاکہ لوگ یہاں سے جنازہ بھی نہیں لے جا سکتے مین بازار کا تو یہ حال ہے کہ بارش کے کئی کئی دن بعد جا کے پانی خشک نہیں ہوتا واسا نے یہاں سیوریج تو ڈال دیا لیکن ناقص معیار نے واسا کے معیار کا پول کھول دیا ہے گاؤں میں نہ پینے کا صاف پانی نہ سیوریج نہ سڑکیں نہ پختہ گلیاں نہ تعلیمی سہولیات پھر لوگ کیسے زندگی گزار رہے ہیں پانچ سال اقتدار کے مزے لوٹنے والے ایک بار پھر اس گاؤں کے لوگوں کو سبز باغ دکھا رہے ہیں اور نئے نئے وعدے و دعوے کر رہے ہیں رضا نصراللہ گھومن تو مسلم لیگ چھوڑ کر پی ٹی آئی میں تبدیلی کا نعرہ لگانے چلے گئے کتنی تبدیلی لائے ہیں اپنے حصہ اقتدار میں اور کیا دیا عوام کو آئیے سنتے ہیں کہ لوگ کیا کہتے ہیں سب تو پہلے ساڈا سیوریج دا مسئلہ سڑکاں بازار سب ٹوٹے بنے تھوڑے سامنے یہ ہلکا این 105 میاں فاروق میانی والے اتوں نون لیگ ہر دفعہ جتدی رہی لیکن تسی اون دی دوئی ساری یو سی ویکھ لو تین چار یوسیاں پینٹ دیا خاص طور پہ انہوں کے انہیں کدی توجہ نہیں دیتی اسی روڈ بھی ایک باری بلاک کر کے ویکیا بتی کی پارو بھی گئے ساڈے جمن تو پہلے تو کھمبے لگے ہوئے ویک لو ساڈے بچوں کے بھی ہونے سے ہاتھ لگ جائے ٹھیک ہے پورا سیزن گرمیاں کا اِسی کمپلین ہی کرتے رہنے وہ سانو کدی ایم پی اے کو گل دے دیں کدی ایم این اے کو وابڈا والے بھی وابڈا والے بھی ساڈے نہ کوئی تعاون نہیں کرتے نہ ساڈے ایم این اے نہ کوئی چیئرمین کوئی بھی نہیں چیئرمین بھی جڑے اتنے ہو رہے مسلسل دہ سال پنجیاں تو ہو رہے انہوں کی حکومت ہی ہو رہے ہیں انہیں بھی اج تک کدی کوئی کام نہیں کیا ووٹان کی واری آ جاتے ہیں بلادری لے کے پیران لے کے سارے سارے دے آ کے پیر پھاد لیں تو پھر اٹھ کے سانو کوئی بندہ نہیں دستا ہوں گھومن نو ٹکٹ ملی ہے گھومن بھی اتنے سابقہ دو واری ایم پی رہا جی سارے سکول دی جا کے حالات ویک لو ہسپتال دے ویک لو کوئی درو دیوار نہیں بچے جڑے اتنے سائڈ سے فصل نے انہوں کے لک چھپ جاتے ہیں پڑھتے نہیں پڑھتے سانو کوئی پتا نہیں سانو رزلٹ والے دن نہیں پتا لگتا ہمارا گاؤں فیصل آباد شہر کے بالکل قریب ہے جی تقریباً یہاں سے 10 منٹ کے فاصلے پر یہاں ہمارا شہر فیصل آباد ہے جی اور ہمارے گاؤں کا حال دیکھو کسی طرف سے کوئی راستہ نہیں جاتا جس طرف سے کوئی لوگ کوئی بھی راستہ نہیں ہے جانے آنے کے لیے پیدل جانے کے لیے گاڑی لانے کے لیے کوئی سفر نہیں راستہ صحیح نہیں مل رہا ہے بالکل جی ہمارا اللہ حافظ ہے جی ہم جو بھی آتے ہیں ادھر سیاست میں آتے ہیں ووٹ لیتے ہیں چلے جاتے ہیں پیچھے پوچھتا ہی کوئی نہیں بھائی کوئی ادھر کو رہتا ہے ہم اس کے کیا ساتھ سلوک کریں نون لیگ نے کو کیا کریں گے لون نے ہمارے پاس چھوڑا کیا ہمارے ساتھ کیا سلوک کیا ہمارے ساتھ ہمارے ساتھ ہم سوچ بھی سکتے جو لون نے ہمارے ساتھ سلوک کیا ہے اب اس سے کوئی بات نہیں تیار نہیں ہے قانون کو بدلنے کے لیے بالکل جی یہ سیوریج کا مسئلہ تقریباً 2-3 سال ہو گئے ہیں پہلے بھی ایسے ہی تھا اب تو زیادہ 2-3 سالوں سے آپ پیچھے دیکھ سکتے ہیں کہ یہ سارا ہے حالات اور یہ ہماری مقامی قیادت کے گھر ہیں یہ ساتھ اوپر مقامی قیادت کے گھر ہیں ان کے پاس ایسے ہی ہوتے ہیں کہ وعدے کرتے ہیں اور چلے جاتے ہیں اب تو یہ عالم ہے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کے اپنے ہی سیوریج بھی خراب ہے ہمیں انہوں نے کیا دینا ہے اور ایم پی ایم این اے آتے ہیں وہ بھی وعدہ کر کے جائے اب تو وہ بھی نہیں آتے یہ ہے ان کی کارکردگی اب تو وہ بھی نہیں ادھر آتے راستہ ہی نہیں رہا بچے گرتے ابھی تو وہ شرم سے آتے ہیں پھر بھی کسی اور راستے سے یہ ہے ہماری مقامی قیادت کا حال اور یہ ہے ہماری وہ جو ہے صوبائی اسمبلی اور ایم این اے ہم نے ہر دفعہ نون لیگ کو سپورٹ کیا ہے نون لیگ کو جتوایا یہاں سے ہمارے کونسلر اور یہاں کے چیئرمین بھی نون لیگ سے ہی منتخب ہوئے تھے ان کی حمایت سے اور ہم چونکہ ایک چھوٹی برادری سے تعلق رکھتے ہیں بڑا ان کے ساتھ تعاون کیا ہے لیکن اب نہیں